سامعین السلام علیکم، میں ایک بار میرے ٹائم کے تحت جیسے سبھی لوگ کھڑے ہوئے تھے، اس بار لکھنؤ میں پرشاسن کے سخت طریقے سے جہاں پر پرشاسن لگا ہوا ہے اور چینی کے اور جو ہے تو آپ کو یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہاں پر کس طرح سے پارک ڈرائیور کا پرشاسن ہماری ویڈیو صحیح نہیں کر پائی، پر پھر بھی ہم پوری کوشش کر رہے ہیں اور پوری طریقے سے یہاں پر پابندی ہے۔